السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اما بعد آج کا سبق سن لیجئے قرآن جس نے پڑھ لیا اس نے گویا نبوت کو اپنی دونوں پسلیوں کے درمیان لے لیا یہ حدیث شریف ہے سوائے اس کے کہ اس پر کوئی وحی نہیں اترتی اس لیے قرآن والے کو یہ مناسب نہیں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کی حدیث ہے کہ جو شخص غصہ کرے وہ بھی غصہ کا جواب غصہ سے دے اور جاہلوں کے ساتھ جہالت کرنے پر اتر آئے اور اس کا خیال نہ کرے کہ اس کے سینے میں اللہ کا کلام موجود ہے یہ حدیث امام حاکم نے نقل کی ہے اور اس کی سند بھی صحیح ہے گویا کہ قرآن والا جو ہے وہ لڑائی نہیں کرے گا قرآن والا دادا گری نہیں کرے گا وہ نرمی سے جواب دے گا اور اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاتا رہے گا آج سارا مجمع یہ نیت کر لے کہ ہم سب قرآن کو خوب پڑھیں گے خوب پڑھائیں گے خوب پھیلائیں گے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آج کے سبق کی سرخی ہے قرآن کی عظمت کے بارے میں سن لیجئے اب پڑھیے میرے ساتھ اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلا یہ جملے اللہ کو بہت پسند ہیں یہ پڑھتے ہی اللہ میرے ساتھ ہو گیا آسمان کے دروازے کھل گئے میں اللہ کو یاد کر رہا ہوں سارے اللہ تعالی مجھے یاد کر رہا ہے میں آپ کو یا اللہ کے نبی کی باتیں بتا رہا ہوں ساری مخلوق میرے لیے دعا کر رہی ہے آپ بھی واٹس اپ پر دوسروں کو بھیجو گے تو ساری مخلوق آپ کے لیے بھی دعا کرے گی اب میں دعا کرتا ہوں اے اللہ تو جسے قریب کر دے اسے کوئی دور نہیں کر سکتا اور تو جسے دور کر دے اسے کوئی قریب نہیں کر سکتا تو ہمیں اپنی رحمت سے قریب کر دے اے اللہ تو جسے ہدایت دے دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور تو جسے گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا اے اللہ تو ہمیں ہدایت عطا فرما اے اللہ ہمیں مایوس نہ کر تیرا کرم مشہور ہے اے اللہ ہمارا دین سنوار دے جس میں ہمارے ہر کام کی حفاظت ہے اے اللہ جس طریقے سے آپ نے ہماری پیشانیوں کی حفاظت کی ہے کہ ہماری پیشانیاں تیرے علاوہ کسی کے سامنے ماتھا نہیں ٹیکتی اسی طریقے سے ہمارے بدن کے ایک ایک حصے کی حفاظت فرما آمین آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین